बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रमज़ान المبارक का मुक़द्दस महीना गुज़र रहा है और हम ये देखते हैं कि रमज़ान के महीने में अमूमन ये बात की जाती है कि रोज़ा आपको क्या फ़ायदा देता है। अच्छा, मैं भी रोज़ा रख रहा हूँ। सुहेल बिन अज़ीज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये रहमतुल आलमीन अथॉरिटी में डायरेक्टर हैं। तालीम के हवाले से इनका बड़ा काम है। करैक्टर एजुकेशन पर भी इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक्टिविटीज़ अरेंज की हुई हैं, स्टूडेंट्स के लिए भी और टीचर्स के लिए भी। सुहेल साहब, मुझे बताइएगा, रोज़े आप ही रख रहे हैं, क्या फ़ायदा हुआ आज तक रोज़े रखने का आपको? रोज़े रखने का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होता है कि पूरा साल जो सबक हम भूले होते हैं वो थोड़े से याद आ जाते हैं और थोड़ा सा एहसास होता है कि जो बातें हम कह रहे हैं वो कर भी लें और ज़रा बेहतर अंदाज में उसकी मशक कर लें जो आगे काम आती है। तो बुनियादी फ़ायदा तो यही है। सही। अच्छा, ये सुहेल साहब मुझे बताइएगा कि अमूमन हम ये देखते हैं ना कि रमज़ान का महीना आता है तो कुरान की आयत जिसमें रोज़ों का ज़िक्र है कि ए मुसलमानों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं और तुम अकेले नहीं हो कि जिन पर ये रोज़े फ़र्ज़ हुए। इससे पहली जो उम्मतें थीं उन पर भी रोज़े फ़र्ज़ थे। उन पर भी रोज़े फ़र्ज़ करने का मकसद और तुम पर भी रोज़े फ़र्ज़ करने के जो मकसद है वो एक ही है कि तुम मुत्तकी हो जाओ, तुम अल्लाह से डरने वाले बंदे बन जाओ। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला इंसान के अंदर कोई वैल्यू पैदा करना चाहता है। वो जो वैल्यूज़ हैं वो क्या हैं और जो माशरा है वैल्यूज़ के बग़ैर वो कहाँ खड़ा होता है? देखें, अगर वैल्यूज़ को देखें तो एक बहुत बड़ी फहरिस्त है जो उन वैल्यूज़ की है। मिसाल के तौर पर जब हम तक़वा की बात करते हैं, जो बुनियादी मकसद है रोज़े के भेजने का या सयाम के भेजने का या बाकी उम्मतों पे भेजने का, अब उस तक़वा के नीचे जो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, मुझे ऐसे लगता है कि वक्त बदलने के साथ साथ आगे जैसे हम जा रहे हैं उस लिस्ट में इजाफा हो रहा है, कमी तो नहीं हो रही, इजाफा हो रहा है। मिसाल के तौर पे अगर तक़वा का मफ़हूम एक तो बुनियादी तौर पे तो वही रहेगा कि हर चीज़ में ये एहसास रहे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें देख रहे हैं और हमें उनकी मौजूदगी का एहसास है, हमें देख लिए जाने का एहसास है। लेकिन उसके साथ साथ उसकी जो तर्ज़ है, उसकी जो समत है वो यूँ तब्दील होती है कि आज के दौर में लेट्स से हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सोशल मीडिया पे बैठे हुए भी हमें ये एहसास हो कि हमें वो रब देख रहा है और हमारे हर क्लिक को, हमारी हर लाइक को, हमारी हर शेयर को उसको देख रहा है कि हम क्या कर रहे हैं। उसके साथ साथ बहुत सारी रील्स हैं जो हमारे अंगूठे की हरकत से ऊपर चलती चली जाती हैं और किस पे जाके हम कुछ देर के लिए रुक जाते हैं, वो भी वो रब देख रहा है। तो मुझे ऐसे लगता है कि ये वो वक्त है रमज़ानुल मुबारक का कि जिसमें हम जब रोज़े की हालत में हों तो हमें कम से कम ये एहसास होता है किसी चीज़ पे रुकते हुए बाज़ औक़ात गैर शऊरी तौर पे भी कि नहीं, हमें यहाँ नहीं रुकना, हमारी मंजिल ये नहीं है, हमारी मंजिल कुछ और है। यानी इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि एक ज़िम्मेदार इंसान और फ़राइज़ में कमी कोताही न करने वाला इंसान और गफलत से दूर रहने वाला इंसान। तो खुदा की जो तक़वे की सिफ़त है, वो तक़वे का जो पैटर्न है उसके अंदर ये सारी चीज़ें शामिल हैं कि एक ऐसा इंसान वजूद में आए जो ज़ाते बारी ताला का मकसूद इंसान है और उसका जो मकसद है वो ये है कि वो एक डिसिप्लिन वाली ज़िंदगी गुजारे, एक ऐसी ज़िंदगी गुजारे कि जिसकी वजह से उसे, उसके घर वालों को, उसके माशरे को, उसके मुल्क को और दुनिया तक सबको फ़ायदा पहुँचे। यानी एक ऐसा भरपूर इंसान अल्लाह ताला चाहते हैं कि माशरे के अंदर वो एक्टिव इंसान हो। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो एक्टिव इंसान है और जो एक भरपूर इंसान है, तो ये उस वक्त तक तैयार नहीं हो सकता कि मिसाल के तौर पर कुरान की आयत की तिलावत से या उलमा के खुतबों से, जब तक आप इंसान को प्रैक्टिकली सिखाते नहीं हैं, क्योंकि इंसान को सीखना पड़ता है, क्योंकि बंदर का बच्चा पैदा होते ही अपने काम शुरू कर देता है, चिड़िया का बच्चा पैदा होते ही अपने काम शुरू कर देता है, इंसान के बच्चे को सिखाना पड़ता है। तो मुझे बताइएगा कि ये जो करैक्टर है, ये जो वैल्यूज़ हैं, ये इंसान को कैसे सिखाई जाएँ? थोड़ी सी बात मैं और भी करना चाहूँगा कि हमारे यहाँ जो तालीमी इदारे हैं उनके अंदर हम ये देखते हैं कि बच्चों को जो फ़नून हैं वो पढ़ा दिए जाते हैं, अमलन कोई चीज़ें मश्क नहीं करवाई जाती हैं कि उनको उनके साथ जोड़ा जाए। तो ये काम कैसे किया जा सकता है? अच्छा, देखिए, जहाँ तक किरदार साजी की बात है वहाँ पे सबसे पहला रोल तो यकीनन वालिदैन का है कि माँ की गोद जो है वो इंसान की पहली दरसगाह है और फिर वहाँ से सारी बात शुरू होती है। और फिर मुख्तलिफ जो रिसर्चेस हैं नफ्सियात पे की गई हैं वो हमें बार बार ये बताती हैं कि बच्चे की ज़िंदगी के पहले जो 1000 दिन हैं वो बहुत अहम होते हैं और उनका आगाज़ पैदाइश नहीं बल्कि उस वक्त से हो जाता है जब माँ बच्चे को कंसीव करती
ہوتی ہے. صحیح. اچھا ایک تو وہ پیریڈ ہے جہاں پہ ماں باپ کا بہت بڑا رول ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہ معاشرہ جہاں پہ وہ جن لوگوں سے میل جول رکھ رہا ہے, ہمسائے کون ہیں, گھر میں دادا دادی ہیں وہ کون ہیں, چچا پھوپھیاں, ان کے آپس کے تعلقات کس طرح ہیں. خاص طور پہ ماں باپ کے تعلقات جو میاں بیوی کے تعلقات ہیں وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں بچے کے کردار پہ. لیکن جہاں تک آپ نے بات کی تعلیمی اداروں کی, تو یقیناً ہم یہ دیکھتے ہیں اپنے گھروں میں بھی دیکھتے ہیں کہ بچہ اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ استاد کی بات کو اہمیت دیتا ہے کہ میری ٹیچر نے یہ بات کی ہے یا میرے ٹیچر نے یہ کہا ہے تو یہ زیادہ درست ہے, آپ کو نہیں پتا. سو یہاں پہ یہ بات سامنے آتی ہے, اور کہ اسکولس میں ہم نے بہت زیادہ زور دیا ہے ایک میتھمیٹکس پہ, لینگویجز پہ, سائنسز پہ, بٹ جہاں بات تھی ہولسٹک لرننگ میں افیکٹو ڈومین کی, جو کہ آپ کی کردار سازی کرتی ہے, جو کہ آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ مختلف معاملات میں آپ نے لوگوں سے پیش کیسے آنا ہے, تو وہ چیز ایک مسنگ رہ گئی ہے, بہت حد تک مسنگ رہ گئی. نہ تو اس کے اوپر بہت زور دیا جاتا ہے کلاس روم میں, اور نہ ہی اس کا امتحان ہوتا ہے. اور آپ کی بات بالکل دیکھیے بالکل درست ہے کہ اس پہ کوئی پریکٹیکلز تو بالکل ہوتے ہی نہیں, یعنی عملاً ان چیزوں کو کیسے کرنا ہے وہ ہم نہیں سیکھ پاتے. وہ کسی نے کہی تھی بڑی خوبصورت بات کہ ہمارے کان بھرے ہوئے ہیں لیکن ہماری آنکھیں پیاسی ہیں, یعنی ہم کردار کو جیتے جاگتے چلتے پھرتے اپنے سامنے ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں. صحیح. یہاں پہ کردار ہے ایک بہت بڑا ہمارے نظام تعلیم کا کہ وہ اس پہ کیسے کام کرے. مثال کے طور پہ ابھی ہم نے جو, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا کردار سازی کا, کہ ہم نے کردار سازی پہ ایک پوری اسٹریٹجی بنائی, ایک پورا نصاب بنایا جو کہ اسلام آباد میں نافذ ہو چکا ہے اور ہم اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں. اس کا بنیادی نقطہ سبق صاحب بالکل یہی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ کردار کیریکٹر 360, یعنی وہاں پہ جہاں پہ رول ہے اساتذہ کا, وہیں پہ ٹیچرس کا رول, وہیں پہ میڈیا کا رول, وہاں پہ سوسائٹی کا رول, اوور آل گورنمنٹ کا رول, اور وہ سارے اس میں متعین کیے گئے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے یہ آگے چلے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہتری آتی چلی جائے گی. بہت زبردست. اور جب آپ یہ بات کر رہے تھے نا, تو میرے ذہن میں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ, جس میں اللہ تعالیٰ ابراہیم سے کہتے ہیں ففعل ما تؤمر, یعنی وہ اسماعیل کی زبان سے ابراہیم علیہ السلام یہ کہتے ہیں کہ جس بات کا حکم دیا گیا ہے اس بات کو کرو. یعنی یہ نہیں کرنا کہ آپ نے اس بات کو سن لیا اور آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ کان ہمارے بھرے ہوئے ہیں اور آنکھیں ہماری پیاسی ہیں. تو اسماعیل علیہ السلام اپنے باپ سے جب اللہ تعالیٰ کا تقاضا آتا ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے محبوب چیز کو قربان کرو, تو بس یہ نہیں ہے کہ بس آپ نے کہہ دیا تھیوری میں, عملاً کرنا ہے. ففعل ما تؤمر, وہ کرو. اور دوسرا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ لما تقولون ما لا تفعلون, ایسی باتیں کیوں کرتے ہو جن پر عمل نہیں کرتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمل کرنا کتنا ضروری ہے. اور ہمارے ہاں تو ایشو یہ بن چکا کہ عمل سے غافل ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ, کہ اس نے کہا جی چھوڑو ٹھیک ہے جی بس تقدیر ہے, کیا کر سکتے ہیں ہم. تو اس طرح کی ڈرامے بازیاں, چونچلے بازیاں, آپ اس سے معاشرے میں لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی نیتیں, آپ کے افعال, آپ کے اقوال, آپ کا کردار, ہر چیز دیکھ رہی ہوتی ہے. تو یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں سوسائٹی کے اندر جب آپ چل رہے ہوں تو ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں. اور جو سہیل صاحب نے بات کہی کریکٹر ایجوکیشن کے بارے میں, اور کریکٹر جب تک جیتا جاگتا انسان آپ کے سامنے عمل کرتا ہوا دکھائی نہیں دے گا, تو وہ کہتے ہیں نا کہ بچے بڑوں سے سیکھتے ہیں. تو بچے خراب ہیں تو مطلب یہ کہ ان بچوں کو بڑے خراب ملیں. تو آئیں, ہاں سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اب وہ حضرت اسماعیل کا اور حضرت ابراہیم کا جو واقعہ ہے اس کی بہت سے ہم اس سے لیسنز ڈرائیو کرتے ہیں. لیکن ایک لیسن وہ بھی دیکھیے کہ ماں سے جب کہا جا رہا ہے تو ماں بھی ایک دم کہہ رہی ہے جیسا اللہ تعالیٰ کا اللہ کہتا ہے. بیٹے سے جب کہا جاتا ہے تو وہ بھی ایک لمحے کو نہیں چوکتا, وہ ایک لمحے کو بھی نہیں جھجکتا, اور وہ کہتا ہے جیسے اللہ کا حکم. تو یہ وہ تربیت ہے جو ہم بات کر رہے ہیں کہ رمضان المبارک کی برکت سے, مکتب کے ذریعے سے, ماں باپ کے ذریعے سے, میڈیا کے ذریعے سے, اور اوور آل معاشرہ جو ہے وہ سکھائے. جب وہ اللہ کی نظر سے کوئی شخص دیکھتا ہے نا, تو وہ پھر اقبال نے وہ جو آپ نے شعر پڑھا, یہ فیضان نظر تھا کہ مکتب کی کرامت تھی, سکھلائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. یعنی یہ سب کا رول ہے. یہ اللہ کی نظر سے دیکھ کر, اللہ کے علم سے آپ بچوں کی تربیت کرتے ہیں, مکتب ایسا بناتے ہیں اور ایسا سجاتے ہیں کہ جہاں پر بچوں کی کردار سازی پر محنت ہوتی ہے, تو پھر وہاں پر یہ ہوتے ہیں کہ اسماعیل کو آداب فرزندی یہاں سے پھر ملتا ہے. تو اس لیے یہ چیزیں بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اور صحابہ کرام کے دور میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ چوکوں میں, چوراہوں میں جا کر یہ نہیں کہتے تھے
قرآن کھول کے کہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہوا یہ لکھا ہوا ہے، بلکہ عمل کر کے بتاتے تھے. اور پھر وہ بڑا مشہور ہے ان کا واقعہ کہ لوگ ان سے پوچھتے کہ ہم کیسے ہو جائیں، تو وہ کہتے تھے کونو مثلنا، ہم جیسے ہو جائیں. تو یعنی وہ یہ بات لوگ کہتے تھے کہ آمنا و صدقنا، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، ہم تصدیق کرتے ہیں. یعنی آپ کا کردار اتنا شاندار ہے. تو مشرکین مکہ نے بھی اللہ کے رسول کے کردار پر مطلب ہے کہ انتہائی جانی دشمن ہونے کے باوجود کہا کہ صادق اور امین ہونا چاہیے، تو محمد جیسا ہونا چاہیے. تو ان سے اعتراض کے باوجود، ان پر تنقید کے باوجود، ان کے نقطہ نظر کی بھرپور مخالفت کے باوجود ابو سفیان نے نجاشی کے دربار میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ جس شخص کے خلاف ہم آئے ہیں وہ صادق بھی ہے، وہ امین بھی ہے. تو یہ جو بات ہے کہ اپنے کریکٹر اپنے اندر آپ نہیں پیدا کریں گے تو چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. تو بہت شکریہ سہیل صاحب، بہت ہی اہم گفتگو آپ نے کی، اور خصوصاً رحمت العالمین اتھارٹی کا وہ کردار کہ جس میں وہ کریکٹر ایجوکیشن کے بارے میں پورے اسلام آباد کے اسکولوں میں، کالجز کے اندر پورا ایک نصاب لے کر آ گئی ہے. تو کسی دن ہم آپ کو دوبارہ بھی تنگ کریں گے، اس نصاب کے بارے میں پوچھیں گے کہ بچوں کو آپ کردار سازی کے حوالے سے کیسے تربیت دیتے ہیں. تو روزے ہیں، بڑے لائٹ آپ رکھیں، اپنی صحت کا بھی خیال رکھا کریں، اور کوشش کریں کہ کھانا بھی اچھا کھائیں، وقت پہ کھائیں، نیند پوری کریں، اور صحت کا خیال رکھیں. پھر کل ملتے ہیں.